ہمارے ابتدائی کے جو صدر و متمدن ہیں اور محبان مجلس ہیں ان کی کاوشوں کی وجہ سے کروڑوں روپے کے کام الحمدللہ مکمل ہو چکے ہیں اور ابھی کروڑوں روپے کے کام باقی ہیں برابر اس کے لیے نمائندگی کی جا رہی ہے آج اللہ کے فضل و کرم سے تالاب کٹے کے اس علاقے کے اندر میں جہاں تک سمجھتا ہوں کہ 70% حلقے کے اندر جو ڈیمیجز روڈ تھے روڈوں کا کام کروایا گیا اسٹرام واٹر ڈرینوں کو ریماڈل کروایا گیا ابھی اس کا کام چل رہا ہے اور بھی جو بقیہ کام ہے اس کے لیے انشاءاللہ پوری کوشش کی جا رہی ہے ان قریب انشاءاللہ منظور ہو کر وہ کام بھی شروع ہو جائیں گے تو میری عوام سے یہ گزارش ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین آپ کے لیے رات اور دن محنت اور جستجو کر رہی ہے اور اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے جو ابتدائی کے صدور و متمدن ہیں رات اور دن آپ کے مسائل سے وقفیت حاصل کر کے آپ کے مسائل کا حل کروانے کی پوری کوشش کر رہے ہیں تو میری آپ سے یہی ادباً گزارش ہے کہ آپ مجلس اتحاد المسلمین سے وابستہ رہیں اور انشاءاللہ آپ کے جو بھی تکالیف ہیں آپ کے جو بھی مسائل ہیں آپ ہم تک رجوع کریں انشاءاللہ آپ کے ان تکالیف اور مسائل کو حل کروانے کی پوری کوشش کی جائے گی شکریہ